لله الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء ما هي الذنوب والخطا صاحب الجود والعطاء منبع العلم والحلم والحكم والكرم والحياء شفيعنا إلى الله يوم الجزاء وعلى آله وأصحابه أصحاب الهدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم ببركته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شوق و ادب سے بڑی محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت مآب میں ایک بار پھر موقع دے رہا ہوں جتنے بھی احباب تشریف فرما ہو باواز بلند درود پاک پڑھیے الصلاۃ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلیکا واصحابیکا یا حبیب اللہ باواز بلند جتنے بھی احباب تشریف فرما ہیں اپنی قلت کو نہ دیکھیں بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری کو دیکھیں الصلاۃ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلیکا واصحابیکا یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلیکا واصحابیکا یا محمد الرسول اللہ مولای صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبکا خیر الخلق كله منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وأن عثمان ذی الکرم بڑے بڑے شعراء نے کلام لکھے قصیدے لکھے نعتیں لکھی لیکن نعتیں لکھنے کے بعد قصیدے لکھنے کے بعد ان کے شعروں کے پیچھے کبھی ایران نظر آتا ہے کبھی ریال نظر آتا ہے لیکن جس بندے کا یہ کلام ہے جس نے یہ قصیدہ لکھا ہے اس کے پیچھے نظر ہے تو کائنات کے والی محمد کی اور ان جملوں کی قبولیت کا حال یہ ہے کہ جب یہ لکھے گئے تو کائنات کے والی محمد نے اپنی چادر پیش کر کے قبولیت پر مہر بھی لگا دی اور شاعر کو اپنی عظمتوں سے مالا مال بھی کر دیا ہے میں پڑھ رہا ہوں پھر سمجھ آئے یا نہ آئے لیکن آپ کا تعارف میں نے اس حوالے سے پیش کر دیا آپ جملے سنتے جائیں سبحان اللہ کہتے جائیں هو الحبیب الذی
التي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحبي فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام يا ربي بالمصطفى هات اٹھائیے دعا کیجئے يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كلام الامام امام الكلام على حضرت مجدد دين و ملت کشتہ عشق رسالت رافضیت خارجیت ناسویت تفضیلیت کو اس نے پاؤں تلے روندا ہے اور حضور کی محبت کا ادب کا اور اہل سنت و جماعت کا جس نے جھنڈا بلند کر کے کائنات میں دکھایا ہے اس ہستی کو امام محمد رضا کہا جاتا ہے تسی سوچ کے کہہ لیا جے تسی سوچ کے کیا جے سبحان اللہ تے آہستہ کہہ لیا جے میں تقریر شروع کر دیتی ہے تے پین نہیں جڑا نا اوٹی گیر لا آخری حد تک تسی سمجھے رہنے میں بولنا کی پیا تے کرنا کی پیا احمد رضا دا نا جڑا نا نا بڑیا بڑیا نو ننگا کر کے رکھ گیا سمجھ نہیں آئی کوئی نہیں سمجھ آئی اوے احمد رضا کو چھوٹا بندہ نہیں احمد رضا چودویں صدی چاہ کے علماء دے کول پیرانے عظام کول عزتہ نہیں پاندہ پیا احمد رضا ہوئے یہ دو حرم چھ پہنچیا کہ حرم دے لوگاں نے پکا پیرا تلے رکھ کے کیا کہ صرف تو عجم دا نہیں تو عرب دا بھی سردار بن کے آیا او احمد رضا او اندہ میں کلام پڑھ لگا سنے آجے انتے پیسے دے کے تے کلام لکھائے جاندے نے تے شعر لکھوائے جاندے نے تے منقبتہ پڑھائیے جاندے نے لیکن اے احمد رضا ہوئے جنہیں کیا کرو مدح اہل دول رضا اے ویدے میں سارے پیر تے مولوی شانے احمد رضا دی جتی تو مار دیا جنہ نے ایران دے ٹکڑے کھا دے تے کدی کنو پونکے کدی کنو پونکے اے احمد رضا اے جڑا مصطفیٰ دے ٹکڑیاں تے پلے آئے نہ ایران ول گیا تے نہ ریال ول گیا سدھا مدینہ تل منورہ چلا گیا جن نے کیا کرو مدح اہل دول رضا بڑے اس بلا میں میں کو بزاری جملہ نہیں بول رہا نہ میں گالاں کڈنا وا تے نہ میں کو بزاری جملے بولنا میں تے گل حقیقت والی کرنا تے حقیقت کرنا میرا حق ہے ہاں میرے جملیاں نال نہ گالی نظر آئے گی نہ فرقہ واریت نظر آئے گی نہ کسی نو گرانا نظر آئے گا نہ کسی نو اٹھانا نظر آئے گا جنو رب نے جنا مرتبہ دیتا ہے او دین والا رب عطا کرنے والے مصطفیٰ ساڈا کم نے من دے جاؤ تے اس رتبے دا اعلان کر دے چلے جا احمد رضا نے کیا تے بڑے بڑے دنیا دے شہنشاہ اور جنہ دی ولایت دے زمانہ ناز کرتا پیا ہے او بھی بندے کہندے نے ساڈا امام احمد رضا اس امام نے کیا کرو مدح اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا ہے نہ نہیں اس اعلی حضرت نے پیغام دیتا عقیدہ دیا نظریہ دیا تو احمد رضا کہتا ہے پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے
وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو عیب کھلتے جائیں گے آپ چھپاتے جائیں گے نظریہ سنے اہل سنت کا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نجد کے کلے گراتے جائیں گے خدا کی قسم اٹھا کے مسجد میں بیٹھا ہوں بلا مبالغہ جملہ کہنے لگا ہوں اعلی حضرت کے بعد بڑے بڑے پیر آئے بڑے بڑے خطیب آئے بڑے بڑے شیوخ الحدیث آئے بڑے بڑے فقہا آئے سب نے بات کی ہے دین کی لیکن جس انداز میں احمد رضا نے بات کی ہے احمد رضا بات کرنے میں اپنی مثال آپ نے دکھایا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نجد کے کلے گراتے جائیں گے خاک ہو جائیں ادو جل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے یہ میرا ذوق تھا میں نے اپنے ذوق میں پڑھا اور میں نے تقریر بھی زور میں کر دی چلو اب آپ کے ذوق کو ملحوظ رکھ کے میں پڑھنا چاہتا ہوں محبت سے کہ یہ سبحان اللہ چونکہ میلاد کا موسم ہے نا میلاد میں جشن ہوتا ہے میلاد میں رونق ہوتی ہے بجھے ہوئے دلوں میں بھی تیل آ جاتا ہے تو کیا محبت سے میں پڑھنا چاہتا ہوں آپ استقبال کریں جملوں کا کہیں سبحان اللہ آ گئے مصطفیٰ آ گئے بن کے رحمت حبیب خدا آیا گئے ہن جنو سمجھ آئی ہے تو سبحان اللہ بڑے بڑے مولویوں نے سمجھ کوئی نہیں آئی لیکن ہون صدری پندرویں صدی چ سنی مولویوں کے شانے نو سمجھ نہیں آئی لیکن اس وقت احمد رضا دے زمانے دے اندر اشرف علی تھانوی نو سمجھ آ گئی اسماعیل دہلوی نو سمجھ آ گئی قاسم ننوتوی نو سمجھ آ گئی اے بندہ عام نہیں ایندا علم تے بھی کنٹرول ہے تے مصطفیٰ دی بارگاہ دے اندر بھی ایندا بڑا مقام ہے اون دی سمجھ بڑے مشکل ہوندی اون دی سمجھ ہے بڑی ناراض ہو گے اچھا جڑا ناراض ہو چوپر پہ جڑا خوش ہو بولے محبت سبحان اللہ تسی دیکھو آسے پاسے کے تھوڑے ہیں یہ زیادہ ہیں تے میں تے تانوں پتہ جدوں میں تقریر کیتی میں تھوڑے ویکھے کبھی نہیں میں زیادہ ویکھے کبھی نہیں میں چہرے نو ویکھ کے کدی گل کیتی نہیں اور جدوں میں چہرے نو ویکھ کے گل کرن لگ پواں تے میں دعا منگی یا اللہ موت دے دی اسی جدوں بھی گل کرنی ہے قرآن نو ویکھ کے مصطفیٰ دے فرمان نو ویکھ کے تے گنبد خضرا دی شان ویکھ کے کرنی ہے کہو سبحان اللہ چلو ہن کہو سبحان اللہ اوے تہاڈے ورگے بندے تے میں گلی چ پا دیاں ایک پاسے توڑ دیا تے پیچھے احمد رضا دی روح سہارا دے تے خدا دی قسمیں بڑے بڑے چھپے ننگے ہو جان گے بڑے بڑے اندر بڑے باہر نکل آ جان گے سنیاں نو پتا چل جائے گا عاشق کون ہے منافق کون ہے میں جدو احمد رضا دے بوے تے نہ جا مینو تقریر ہی نہیں ہوندی تے پہلو میں اپنی تقریر سدھی کیتی احمد رضا نو پوچھ کے تے ہن میں تہاڈی دنیا چاہ کے میں تہاڈے واسطے کلام پڑھنا پیا تے جے چاہندے ہو پڑھ لوا تے پھر کہو سبحان اللہ چپ نہیں کرنا حضور دا ملا دے
سرکار دی آمد ہے اور موسم ربیع الاول شریف دا ہے موسم بہار ہے او بندے تے بڑی دور دی گل ہے اے دیواراں وی بول کے کہندیاں نے حضور آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ آ گئے بن کے رحمت حبیب خدا مصطفیٰ آ گئے بن کے رحمت حبیب خدا آیا گئے ہو مبارک تمہیں غم زدو بے کسو بندہ پرور وہ حاجت روا میری نظر تو اڈے دے پہ گئی تسی پہلو ہی بول پے ہو محبت نہ آ گئے آ مصطفیٰ آ گئے بن کے رحمت حبیب خدا آیا گئے صاحب ظلم رونق تے ہر چمن مجتبایا گئے ساک نبا صاحب ظلمن رونقِ جمن زینتِ ہر چمن بن کے رحمت اللہ تبارک و تعالی جل جلاله و عم نواله و تم احسانه و عز اسمه و جل ذکره کی لا تعداد بے حساب بے شمار بار حمد و ثنا پیش کرنے کے بعد درود لا محدود و حضور رحمت عالم نبی مکرم میں حضور کے اوصاف پڑھنے لگا ہوں حضور کی نعت پڑھنے لگا ہوں جملوں میں حضور کے القابات کا ذکر کرنے لگا ہوں آپ محبت سے سنتے جائیں سبحان اللہ کہتے جائیں حضور سرور عالم نبی مکرم رسول محتشم سرور کائنات مفخر موجودات باعث تخلیق کائنات اصل کائنات اول کائنات خلاصہ کائنات مجسمہ کائنات روح کائنات رنگت کائنات رونق کائنات نور کائنات منیر کائنات تنویر کائنات آن کائنات شان کائنات مؤثر کائنات معلم کائنات ہادی کائنات جان کائنات شان کائنات بلکہ جان جہان کائنات سید و سردار کل قافلہ سالار کل حامل اوصاف کل مستر انوار کل مولا کل خوشبو کل امام الرسل ختم الرسل امام الانبیاء خطیب الانبیاء سرتاج الانبیاء سند الانبیاء ابرو انبیاء اول الانبیاء آخر الانبیاء
خاتم الانبیاء تتم الانبیاء احمد مصطفیٰ میرے اور آپ کے لجپالا خواہ جناب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم کے دربار گوہربار میں بصورت نعت و درود گلہائے عقیدت و محبت عرض کرنے کے بعد واجب الاحترام لائق عزت تعظیم و تکریم وارثان منبر و محراب سنا خان حبیب علیہ الصلات والسلام برادر اہل سنت عوام اہل سنت عشاقان مصطفیٰ غلامان اولیاء اے جملہ میری ہر تقریر دا پورے عروج دا جملہ ہوندا ہے عشاقان مصطفیٰ غلامان اولیاء محبان اہل بیت و اصحاب مصطفیٰ سبحان اللہ چاس نہ آئی تے خدا دی قسمیں پیسے تے کدی اسی لے ہی کوئی نہیں اسی پاکستانی کونی منگ دے تے ایران آلے کتھو لینے نے تے جنہ نو پاکستانی عظم نہیں ہوندی ہے ایران دے کھا کھا کے پھونک دے نے اوے اسی تے پاکستانی پیسے نو خاص طور تے میں اپنی گل کرنا پیا آج تک کوئی مائی دا لال کھڑا ہو کے کہے میاں صاحب نے دعا دے یا تقریر دے پیسے منگے نے اسی آکھیا اسی پیسے نہیں منگ دے اسی مصطفیٰ دی آل تے صحاب واسطے دل منگ رہے ہیں نہیں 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 اول نہ دو جملے نعرے جڑے نے نعرے اے بابے نے دتے نے آئے پرانے نے بابے نے تے صرف نہ ان دے اندر رنگ بھریا سمجھ کوئی نہیں آئی اے نعرہ بابے دا نہیں جڑا اس نعرے نال لڑدا ہے نا تے بابے نال نہ لڑے او جناب سیدنا ابو بکر صدیق نہ لڑے تے جڑا ابو بکر صدیق نہ لڑے گا اس کمینے دا رہنا ہی ککھنا ہے حاجی صاحب نے بڈھے ہو کے نعرہ مارا تاجدار ختم نبوت دا تے جوانوں تسی ٹھنڈ پاؤ انج نعرہ مارو کہ جڑے باہر لگے پھر دے نے او وی اکھن اندر ہو کی گیا سبحان اللہ اسی دسیے کہ مصطفیٰ دی ختم نبوت تے پہرا دین واسطے چوکیدار اپنے جذبات دے اظہار دا اعلان کرتے پے نے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد او جتے پیر واسطے حق ٹٹ دے نے اس پیر تے مرید نو وی دعوت نہیں تے جس خطیب تے مقتدی واسطے حق ٹٹ دے نے انہاں ہتھاں نو وی دعوت نہیں او پیر کہدا ہے جڑا مصطفیٰ دی ختم نبوت تے نہ اٹھے مصطفیٰ دی ناموس رسالت تے نہ اٹھے اس پیر نو پاٹرو پار کر دیا پاکستان جو ہی رہے گا جڑا ختم نبوت جان بھی قربان کرے مال بھی قربان کرے تاجدار ختم نبوت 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 ہر صحابی نبی جنتی ہر صحابی نبی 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 معاویہ امیر معاویہ امیر معاویہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت میاں صغیر احمد صاحب میاں صغیر احمد صاحب تاجدار کوٹلا شریف تاجدار کوٹلا شریف اللہ تعالی سلامت رکھے جدو ایڈے وڈے نعرے آئے تے میاں صغیر تے کتیاں ذرا جی بابا جی کہیں گے جسل کتیاں دے نعرے نہیں ہوندے نعرے مالکاں دے ہوندے نے ای تے بیڑا گرک ہویا پیراں دا ای بیڑا برک ہویا شانیاں دا
جنہ نے اپنے نعرے مروائے تے قوم پیران پیچھے لگ گئی عقیدہ تے دین چھڑ دیتا اوے کنز العلماء ڈاکٹر محمد اشرف واسطے جلالی تینو کروڑا سلام اوے فنا فی الرسول بابا خادم حسین تینو کروڑا سلام ڈاکٹر نے لوگاں دا ایمان تے عقیدہ بچایا بابا جی نے سنیاں دے دل دے اندر ختم نبوت دی اگ لا چھڈی ہے سنیوں کا بادشاہ خادم حسین سنیوں کا بادشاہ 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 محفل میلاد مصطفیٰ میں نہ میں تیری تقریر شروع کراں تے میں کیتی کوئی نہیں حضرت میں تقریر تمیز تے رکھی ہے تے دسو تے صحیح جی نہیں تمیز دے اندر اے رنگ ہے اون دی تقریر دے اندر رنگ کی ہے میں کوئی نہیں آئی کبھی کبھی تادی سے نو میں تے توڑ تے اپنے جملے نوں تو خوش کر رہا ہوں سنو پیچھے جملہ ہے عاشق عشاقان مصطفی غلامان اولیاء محبان اہل بیت و اصحاب مصطفیٰ شمع رسالت کے پروانوں عشق آقا کے دیوانوں حب نبی کے مستانوں میری ملت کے غیرت مند بزرگوں بچوں اور نوجوانوں آج کا یہ روح پرور ایمان افروز اجتماع بسلسلہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی برسات کے دامن میں انتہائی عزت و تکریم کے حامل اور بزرگوں کی محبتوں اور چاہتوں کا امین حضرت محترم بابا جی حاجی ابراہیم شیخ رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے اصال ثواب کے لیے میلاد کی برکات کو ان کی روح تک پہنچانے کے لیے آج کی یہ پاکیزہ روح پرور ایمان افروز محفل منعقد ہے جس میں میں اور آپ پورے جذبات کے ساتھ پوری غیرت کے ساتھ اور عقیدہ اہل سنت کی پوری ترجمانی کے ساتھ حاضر ہیں اللہ تعالی میری اور آپ کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے اس محفل پاک کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے حاجی صاحب کی قبر انور کو روشن فرمائے اور ہر سنی کے مقدر کو چمکانے کا ذریعہ بنائے حضرات گرامی ماہ ربیع الاول شریف شروع ہو چکا ہے اور اس کی آج 14 تاریخ ہے قمری لحاظ سے کہوں تو 15 تاریخ کا آغاز ہو چکا ہے جس میں اور جس کی ہر گھڑی میں جس کی ہر چاہ ہر رات میں ہر دن میں کائنات کے کبھی اس کونے میں کبھی اس کونے میں شرق سے لے کر غرب تک شمال سے لے کر جنوب تک بستی ہو یا شہر ہو کھیتی ہو یا کھلیان ہو دکان ہو یا مکان ہو بازار ہو یا گلی ہو بازار ہو یا گلی ہو اپنوں کا محلہ ہو یا غیروں کی بربادی کا محلہ ہو خدا کی قسم مصطفیٰ کے عاشقوں کا جشن میلاد کائنات میں دکھائی بھی دے رہا ہے اور عاشقوں کا مقدر چمکتا نظر بھی آ رہا ہے یہ ربیع الاول شریف ہے اور ربیع الاول شریف کے حوالے سے قرآن کا میں نے خوبصورت جملہ میں نے آپ کے سامنے آئے مقدسہ کا حصہ تلاوت کیا قرآن کہتا ہے وبشر المؤمنین یہ تو ہمیں تک اپنے نام ہی نہیں پتہ لگا ماں نے رکھا ہوئے تو پتہ ہے پیو نے رکھا ہوئے تو پتہ ہے دادے نے رکھا ہوئے تو پتہ ہے پردادے نے رکھا ہوگا تو پتہ ہے چلو پیران دے پجاری بڑے تو سنو پیران نے رکھا ہے تو پتہ ہے خطیب نے رکھا ہے تو پتہ ہے تو جڑا رب نے تو انہوں نہ دیتا ہے اندہ کوئی نہیں جے پتہ سنو
سبحان اللہ سبحان اللہ وبشر المؤمنین پھر کہو سبحان اللہ وبشر المؤمنین محبوب مومنوں کو ارشاد فرما دے مومنوں خوش ہو جاؤ مومنوں خوشیاں منا مومنوں کو بشارت دیو کس بات کی بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا کہ رب کائنات نے تمہیں اپنا فضل کبیر عطا کر دیا سبحان اللہ سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت توجہ رہے میرے جملوں پہ تقریر 20 منٹ اور چلے گی یا 25 منٹ میں پہلے بتا رہا ہوں تاکہ آپ انتظار میں نہ رہے 20 یا 25 منٹ کیونکہ میں نے تقریر بڑے ٹائم پہ شروع کی ہے اور ان کی بھی مہربانی انہوں نے بڑے ٹائم پہ شروع کروائی ہے تو میں نے 3 گھنٹہ سفر کرنے کے بعد دہلی کے اندر میاں سا لنگر کر لو میں کہ لنگر بعد میدان سجاوا سے رنگ لائیے جڑے کام واسطے ہیں پہلو وہ کریے روٹی تے گھر بھی کھاندے رہنے ہیں اے ڈیوٹی لگی ہے جڑی ساڈی ہے اسی کرنی ہے کہو سبحان اللہ توجہ رہے توجہ بشر المؤمنین مومنوں کو بشارت دو اب پتا چلا ایمان اور خوشی لازم و ملزوم ہے ایمان ہوگا تو خوشی ہوگی ایمان نہیں ہے تو خوشی ہون میں کسی نو بے ایمان کو نہیں کہنا میں کسی نو غدار کو نہیں کہنا حضرات گرامی راہ پہ دس دیندے نے غداراں دا ہے اے منافقاں دا اے مومناں دا بشر المؤمنین رب کائنات نے ارشاد فرمایا محبوب مومنوں کو بشارت دو خوشخبری سناؤ مومنوں کو کہیے خوش ہو جاؤ پتا چلا جس کے پاس ایمان ہے وہ خوشی کے بغیر رہ سکتا نہیں اور جس کے پاس ایمان نہیں وہ خوشی کر سکتا نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت محفل میلاد مصطفیٰ سرکار کی آمد سرکار کی آمد مکی کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد سونے کی آمد منٹھار کی آمد نعرہ تکبیر حضرات گرامی قرآنی جملوں کو اپنے اساتذہ اور بزرگوں کی تربیت سے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جہاں ایمان ہوگا وہاں خوشی بھی ہوگی اور جہاں ایمان نہیں وہاں خوشی ہو سکتی نہیں نہیں اب میں نے یہ مسئلہ قرآن سے بتا دیا قرآن کہتا ہے بے ایمان خوشی کر سکتا نہیں اور ایماندار خوشی کیے بغیر رہ سکتا خدا کی قسم یہ موسم میلاد ربیع الاول شریف یہ مومنوں اور منافقوں کا علیحدہ علیحدہ کرنے کا مہینہ ہے چہرے دیکھ کے پتا چل جاتا ہے میلاد پر خوشی کرنے والے کون ہیں اور میلاد والوں کی خوشی سے جلنے والے کون ہیں سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد محفل میلاد مصطفیٰ محفل میلاد مصطفیٰ محفل میلاد مصطفیٰ نعرہ تکبیر آستانہ علیہ کوٹلہ شریف اعلی حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے اس جملے تے میں کسی نے چوپنا دیکھا جس طرح ربیع الاول شریف دا چن دستا ہے مومن تے منافق کون ہے احمد رضا دا نا دستا ہے سنی کون ہے رافضی کون ہے رسالت
بس ایک کوئی نعرے مارو آمد مصطفی دیواراں وچ دسیاں نے تیرے جان کا اوئے ہور میں گل کر لگا ٹھنڈ پا دیاں گا سینے چ ہن تے 6 ماہ دا پتر ماں دا دودھ پیندیاں پیندیاں جدو خادم حسین رضوی یا ڈاکٹر جلالی دا ناں اے او چھڈ کے دودھ تے نظراں چک کے کہندا اے زندہ باد تاجدار ختم نبوت تاجدار